ساؤن بادوا کو منو چھو جب بادوا سا کے معنی آخری بادرو لاؤن یارو چھو اور چڑی کھیت کے معنی بادران کھاوا کے لاغی تو مڑی کی مو شیار چھی گھر نے پالا دیکھو خاندان کی کیا پہچان ہوتی ہے اون ٹے میں کھڑی ہو گیر اپنا نکھاڑا دیور نے کہبا کا لائی جنے کے کئی چیر کے کھڑو کھڑو سنوا کے او بیٹے دیکھا پچکار رہی سی اپنا دیور نے کیا کہوا کے لاگری جی جا باگ جاؤ دیور جا باگ جاؤ دیور کھیت میں تلو جا بن کے کھاؤ گا ہوگی بھوم بیرانی پھر پچ کو نہ پانگا سے چلو جائے دماغ چو جائے تو بھاگ جا دیو کھیت میں تلو جا
ਔਰ ਪਾਜ ਕੇ ਕਹਿਰੀ ਜੀ ਜਾ ਬਾਗ ਜਾਰ ਦੇਵਰ ਦਾ ਬਾਗ ਉਸੇ ਟਾਈਮ ਕੇ ਮਾਇਨੇ ਆਪਣਾ ਦੇਵਰ ਨੇ ਖੇਤ ਮੇ ਖੰਦਾ ਦਿਓ ਔਰ ਜਾ ਕੇ ਨੇ ਸੂਤਾ ਬਿਲ ਮਨ ਜਗਾਵਾ ਕੇ ارے بولو بریگا ڈاشیر پکا نے کھا کے رہنے سو گو چڑی کھیت نے کھا گیا کن بو کیا نے کھائے گو جنا توڑ کر کڑائی کی گیان کھڑو کھڑو پہلی تو نہ ہوں گو اور پاچو روٹی کھاؤں گو اور پھر نمٹ رہا ہوں گو وہ بولی دیکھ کام تو ڈنگ سے کر لے چاہے کام کو تو دندو کر چاہے منع کرا پنی ایک کام کر نہ بو کھا بو دو بو سو بو تو ٹیم ٹیم کو بو کرے جب پہلی تو روٹی کھا گو پھر نمٹ رہا گو پھر نہ آ گو تو بولو برا میرے تو جچ جچک جی کروں گا جب وہ کھڑی کھڑی ہر بولی جا تو پہلی نمٹیا اور جب تک نمٹ رہا گو جب تک میں تیری بات دیکھوں جنا کیا کہبا کا لاگیر کیا سنبا کے کر جائے بریک فاسٹ کر کر آنے سن لے الٹو آئے بسکٹ کھائے میں تا تو پانی کر دوں گی بیٹھ کر آنے نائے بیٹھی بیٹھی بھگت چکایا بجرنگ کیا دو سنگانی بولو دیکھو گے کریے موجر تیری خاطر بال مامرا تقدیران کو روز کئیاں چالے بال ماں سن درتھی مال کھوج ایر بیٹھو دیکھ جبائی باٹی جاری اور دیکھو گے اور دیکھو گے چھوٹو سویا بالک نیڑو گاوے سے اندراج ستگرو ملا یا جاری میرے شرم ستک کے تاج ایر جیون منتی آو گیاری اور دیکھو گے اور دیکھو گے جاؤ تمہیں نمٹ جاؤ
اور جب تک نمٹ رہا ہوگا جب تک میں تاتو پانی تیار کر دوں گی. جب تک تو آئے گا جب تک میں تیرا انتظار دیکھوں گی. آگ رہنے نایر پاچھے روٹی کھائر پاچھے جائے کمار چاہے الٹو ہی جب یہ دیکھ رہنے آرے الٹو اسی ہوگی اور کہے با کے لاکھ کی بولے ہاں آتو کئی دن ہم سونوں کام ساؤنڈ کو میں نو ٹھنڈی ٹھنڈی آوا چادری مور پپیا بول رہا اور کوئل کوٹ وا کے بولے جی آج میں نادو کر میں بھی سنگار کر لوں کہ بولو کر لے کہ نو تیرے کدی ہی چاو کون چھوڑے تو ساستی روڈن لٹکائی کھڑی راجا ارے بولے ستیانا سی سنگار تو کون کری بادار تو مون کا جا جنا کیا کہبا کا لاغی لگی او نظر لگ جائے گی اب یہ مار کا جل کھویا تیل صابن سے کدے بیٹھنا نائی اور کدے تو مہندی راج نے یا تھا کہ نہیں لگائی اور تیرا بنا تو بجرن اور جب آواز کھل جائے میرے مصری کا سا میوا اور تیرا بنا تو جی کر کہیں کے مارے یاد رتی پانی کی بھول جائے کرشن بھگوان اور شام جی چھاٹ گو نائی نائی تال اور یار مایا دن کن سی کے سر پر در جائے گے جائے گے
ਮਹਾਰਾਜ ਜੀ ਕੀ